बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं घूसा व्लॉग्स। कैसे हैं आप लोग? खैर खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं। मुझे उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे खैर खैरियत से होंगे, खुशहाल होंगे, खुशबाश होंगे। अच्छा जी, आज आ जाते हैं फिर से 2021 की तरफ और कुछ गुड न्यूज़ वगैरह जैसे सुबह से मौसूल हो रही हैं कि कशमाला जो है वो जैसे शेल्टर होम में है, अब उसका केस भी आगे रवां दवा है और साथ में उम्मे हानि जो है उसके लिए भी कोशिशें मज़ीद जारी हैं। इंशाल्लाह बहुत अच्छी मज़ीद न्यूज़ मिलेंगी। आ जाते हैं मेहदी काज़मी साहब की तरफ, इस केस की तरफ, 2021 की तरफ, कि जो ये बाथरूम का ब्रश है इस तरफ से माफ़ी तलाफ़ी के फिर वही हथकंडे इस्तेमाल हो रहे हैं कि मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई थी, मुझे माफ़ कर दो पप्पा, माफ़ कर दो। ये हो रहा है, ठीक है। तो हमें पता है कि ये फिर टोपी ड्रामे, इसके बाद फिर वही जलालत शुरू होगी। ये थोड़ा सा टाइम ले रहे हैं, थोड़ी सी सांस ले रहे, समझ लें कि इनकी जलालत के बीच में इश्तिहार आ गया है। इश्तिहार चलेगा, उसके बाद फिर ये कोई ना कोई कार्रवाई करेंगे, क्योंकि इनकी फितरत में, इनकी गुट्टी में मिला हुआ है ये कि जलालत हमें हर हाल में करनी है। क्यों? क्योंकि इनकी माँ ने इनको सिखाया यही है। साथ में जैसे कि इनकी मादर जिल्लत जो है वो साथ दे रही है हमेशा की तरह। मास्टरमाइंड इस गैंग की वही औरत है, इसको हबीसड़ी को अभी तक पकड़ा क्यों नहीं गया ये नहीं समझ में आ रहा। अच्छा, सेकंड, कुछ चीज़ें बीच में आई थी, बहुत ज़रूरी थी कि डिस्कस करूं मैं, कि कुछ हमारी बहनों ने कोशिश की थी कि मेहदी अली काज़मी के ग्रुप में काली भेड़ है और उसका नाम बहुत जल्दी मैं बताऊंगी। मैं अभी बता रही हूँ, मैं कल बता रही हूँ। मेहदी अली काज़मी की पीठ में छुरा किससे घोंपा, देखिए वीडियो पूरी देखिएगा और उस बंदे का नाम ही नहीं कहीं भी। तो मेरे प्यारे प्यारे मुंह वाली बहनों, ये जो आप लोग कर रही हो, प्लीज़ इसको ज़रा, मुझे पता है आपकी कोई ना कोई मसलहत होगी, लेकिन ऐसे जो थंबनेल्स पर या ऐसी बातें आप नहीं करें कि जिसके बाद जो है वो आपको जो है वो बताना, आप जो है वो भूल जाएं और या फिर लोग जो है आगे कहें कि यार ये क्या है यार, इसने ध्यान हटा दिए। तो इस टाइप की हरकतें नहीं करें, क्योंकि इससे काफ़ी चीज़ें जो है ना वो समझ लें कि डिस्टर्ब हो जाती हैं। अगर इन काली भेड़ों के नाम आ जाए तो हम भी मोहतात रहें। हो सकता है वो आपसे नहीं, हमसे, हमें से किसी से रब्ता करने की कोशिश करें और हमें पता नहीं हो कि ये काली भेड़ें। पता चलेगा कि फिर वही जो ये टेढ़ी चाल वाला क्या कहते हैं काला कौवा है, जिससे ठीक से चला भी नहीं जाता है, उसी को रब्ता करे और वो फिर, माफ़ कीजिएगा, जहरीला बलगम को जो है जाके वो अपने वो सेंड कर दे, कोई भी हमारी वॉइस हो, ऑडियो हो या फिर एसएमएस वगैरह स्क्रीनशॉट्स हो उस टाइप की। तो प्लीज़ काइंडली अपने इन भाइयों का भी ख्याल रखिए, ठीक है। माफ़ी तलाफ़ी का सिलसिला जारी है। मेहदी अली काज़मी साहब से माफ़ियाँ हो रही हैं, कभी अक्षय कुमार की चड्डी जो है वो बकरा है, कभी जो है वो क्या कहते हैं आपकी, इनकी मुमताज़ बेगम जो है वो हरकतें कर रही हैं कि भैया यूं वो यूं। अच्छा, फिर बीच में एक वीडियो आई थी कल, हमारे और आपके चहीते जो है अहमद शेर जट साहब ने वीडियो शेयर की थी कि जिसमें जो है वो डॉक्टर पप्पू हटेली जो है वो मेहदी अली काज़मी के घर में घुसी है, लेकिन बाहर वो आई है तो बाहर उसके हाथ में कोई रिपोर्ट टाइप की चीज़ थी, विच इज़ नॉट एक्चुअली सूट, ठीक है, कोई सूट नहीं था, वो चीज़ नहीं थी। लेकिन वो बंदा कौन था जो साथ में उसको राह बता रहा था, वो उसके लोगों की वजह से बिल्कुल समझ में नहीं आई, वरना हम इस पर काफ़ी तफ्तीश करते। अच्छा, वालदेन से गुजारिश है जितने भी हैं, ये वीडियो में आगे मैं और भी बात करूँगा, लेकिन एक बीच में बात फिर, आप लोग प्लीज़ इन वीडियोस को ज़रूर शेयर किया कीजिए कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चल सके कि बच्चियाँ बच्चे अगवा हो रहे हैं, और एहतियात करें, बच्चों को बाहर ना निकलने दें, क्योंकि आए दिन मेरे इलाके में भी रोज़ाना सुनने को मिलता है कि बच्ची अगवा हो गई, बच्चा अगवा हो गया, लेकिन क्या है, वालदेन जो है वो बात करने से कतरा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वालिदैन को शऊर नहीं है। वो कहते हैं कि नहीं, बच्ची भाग गई, छोटी सी 7 साल की, 6 साल की बच्ची कहाँ किसी बंदे के साथ भागेगी यार। ये बहुत एक अजीब बात है। वालिदैन पता नहीं किस उसमें धुन में जी रहे हैं, मुझे पता नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। तो काइंडली आप लोगों से गुजारिश है कि इन वीडियोस को शेयर करें, लोगों को अवेयरनेस दीजिए। ये आप लोगों की जिम्मेदारी, क्योंकि हम अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं, आगे आप लोगों का काम है। वीडियोस दिखाएं हमारी, ठीक है, और उनको इन चीज़ों से आगाह करें। कोई आपको कुछ दे रहा है, कुछ लॉलीपॉप, कोई खाने पीने की चीज़, पेंसिल, शार्पनर, कुछ भी, कुरान पाक का कहीं नुस्खा पड़ा नज़र आता है,
تو وہ اس کو اٹھا کے چومنے کی کوشش کرتے ہیں، بے ہوش ہوتے ہیں، لے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ہیپنیٹائز ہو رہے ہیں، انجیکشنز ان کے ہاتھ میں، یا ایڈریس پوچھنے کے بہانے بلاتے ہیں۔ تو ان سب چیزوں سے پرہیز کریں، بچوں کو بتائیں کہ یہ سب چیزیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کسی کو کسی سے کوئی پتہ پوچھنا ہے تو کسی بڑے سے پوچھے، بچوں سے نہ پوچھے۔ لیکن اگر پوچھ بھی رہا ہے تو ایک فاصلہ رکھے، بچوں کو پکڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بیچ میں ایسی ویڈیوز آئیں جس میں ایک بندہ جو ہے وہ بچی کو بلا رہا ہے ایڈریس پوچھنے کے بعد، پھر اس کے منہ پہ ہاتھ رکھتا ہے، بچی کسی طریقے سے نکل کے بھاگ جاتی ہے۔ تو وہ سین آپ لوگوں کو یاد ہوگا۔ ہر بچے کے اندر اتنا مائنڈ نہیں ہوتا، اتنی پھرتی نہیں ہوتی کہ وہ اپنے آپ کو سیو کر سکے۔ تو یہ آپ والدین کی، بھائیوں بہنوں بزرگوں کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو جو ہے محفوظ رکھیں، اور ان کو یہ اویئرنیس دیجیے کہ کس طرح سے جو ہے وہ ان چیزوں سے بچنا ہے، بلا ضرورت گھر سے باہر نہیں نکلنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کسی اجنبی سے کوئی چیز، کسی بھی قسم کی کوئی چیز لینے کی ضرورت نہیں ہے، یا کوئی آپ کو خبر دیتا ہے کہ تمہارے فلانے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، یا فلانے کو گولی لگ گئی ہے، یا فلانا جو ہے وہ بیمار ہے، یا سڑک پہ گرا ہوا، یہ ہے وہ ہے، تو ان باتوں میں آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور کسی کے پاس جانے کی کوئی ضرورت نہیں، ٹھیک ہے۔ ایسا کچھ بھی اجنبی شخص نظر آتا ہے، گلی محلے میں شور مچائیے، کیونکہ ہم اپنے ایریا کی حفاظت کر رہے ہیں، آپ اپنے ایریا کی خود حفاظت کریں گے، کیونکہ محفوظ پاکستان ایک صحت مند اور خوشحال پاکستان بنے گا، ٹھیک ہے۔ یاد رکھیے گا، ہمارے ملک کے دشمن بہت ہیں۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں واپس۔ دیکھیں، آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس چڑیل چھپکلی نے بہت کوششیں کی، اس نے فرقہ واریت پھیلائی، شیعہ سنی فساد پھیلایا، اس میں اس موزے کا بہت بڑا ہاتھ تھا، جو تولیے والی جراب ہے، بلڈ پریشر کا مریض جو آنکھیں نکال کے اور پورے جو ہے وہ اپنے بیٹھک کی جان لگا کے چیختا ہے، ٹھیک ہے، اس کے لگتا ہے کہ ابھی ہارٹ اٹیک ہو جائے گا، دماغ پھٹ جائے گا، نسیں باہر آ جائیں گی، وہ اس نے بہت کوششیں کی کہ اس کو فرقہ واریت پہ لے جائے۔ پھر اس کے کالے کوے نے، اس مردود منحوس انسان نے اس کو جو ہے وہ مسلم کرسچن فساد کی طرف لانے کی کوشش کی، جس سے ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ ہم شیعہ سنی جتنے بھی اور جتنے بھی فرقے ہیں، ہم لوگ سارے ایک ہیں، اور جتنے بھی ہندو مسلم کرسچنز ہیں، ہم لوگ سارے ایک ہیں، ٹھیک ہے۔ اس ایک پلیٹ فارم پہ ہی نہیں، مقصد یہ ہے کہ ہم جو ہے، ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا پتہ ہے، ہمیں پتہ ہے کون فسادی ہے، فساد پھیلانا چاہ رہا ہے، بلا وجہ کے فساد کرے گا۔ اگر خدا نخواستہ فساد ہو جاتا، اس کے ذمہ دار یہ بلال کالا کوا ہوتا، اور اس کو پھر جو ہے، نہ تو اس کو آخرت میں بخشش ہوگی، یہ لوگ بھول گئے کہ ان کو قبر میں اترنا ہے، اور نہ ہی ان کو جو ہے پاکستان کی عوام کبھی بخشتی، یا دنیا بھر میں کوئی ان کو بخشتا۔ اب اس کیس کو میری گزارش ہے، جو بڑے دیکھ رہے ہیں، اس کو رپورٹ کریں پراپر طریقے سے، الجزیرہ ہے یا اور دوسرے ایسے پلیٹ فارمز ہیں جو بڑے ٹی وی چینلز ہیں، وہاں پر اس کو رپورٹ کریں، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ جیسے انہوں نے اس کی غلط رپورٹنگ وہاں کی تھی، تو اسی طریقے سے صحیح رپورٹنگ پہنچے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کیس کے اندر یہ صرف کسی ایک فرد واحد کا اس میں عمل دخل نہیں ہے کہ اس ایک بندے نے اس میں جو ہے وہ آواز اٹھائی، کیس کو رپورٹ کیا، یا صحیح کیا یا غلط کیا، جو بھی تھا، اس کیس کو آپ سب نے، آپ سب کی وجہ سے، یہ جو دیکھنے والی عوام ہے، جو ہمیں نیچے کمنٹس کرتی ہے، اس کے اصل حقدار آپ لوگ ہیں، کہ یہ سارا کریڈٹ آپ لوگوں کو جاتا ہے۔ اگر آپ لوگ آواز نہیں اٹھاتے تو شاید میں اس ٹاپک پہ اتنا لمبا نہیں بول پاتا، یا میں اس پہ اتنی ویڈیوز نہیں بناتا، یا اور جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں وہ اس پہ کام نہیں کرتے اتنا، یا کرتے بھی تو اس پہ کیا کہتے ہیں، ویڈیو سے ہٹ کے کسی اور طریقے سے ہم لوگ کام کر رہے ہوتے۔ لیکن ہم نے یہ چینلز بنائے اسی لیے، ان پہ کام، اپنے چینل پہ کام اسی لیے یہ شروع کیا ہے، تاکہ آپ لوگ جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ہے اس چیز میں پارٹیسپیٹ کریں، اور سمجھیں، اور دوسروں کو بتائیں کہ ہم سب ایک ہیں، اور یہ بچیاں کوئی ایک دعا زارہ نہیں ہے، یہ کروڑوں دعا زاروں کی آواز ہے، یہ کئی مہدی علی کاظمی ہے، ان سب کی آواز ہے یہ، اور ہمیں اس کیس کو فائنل کرنا ہے، تاکہ اب آپ دیکھیں جس طریقے سے باقی بچیوں کو انصاف مل رہا ہے، سوری، کیکو بہت ہو گیا، باقی بچیوں کو انصاف ملنے جا رہا ہے، اسی طریقے سے اب ملزمان کو سزا بھی ہوگی۔ اب جس طریقے سے یہ جو کشمالہ کا جو اغوا کار ہے وہ بھاگا ہوا ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد پولیس کی گرفت میں آ جائے گا۔ پولیس کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہو چلا ہے انشاءاللہ، اور عدالتیں جو ہیں وہ اس پہ کام کر رہی ہیں۔
بہت سارے ایسے ڈیسیجنس تھے کہ جس کے اوپر ہمیں بہت زیادہ اعتراض تھا، سست روی کا شکار، سست روی کا شکار، سست روی کا شکار۔ تو اس میں عدالتوں کے خلاف باتیں بھی ہوئیں، ججز کے خلاف باتیں ہوئیں، ایکچولی عدالتوں کے خلاف تو باتیں نہیں ہوئیں، وکیلوں کے اوپر سوالات اٹھے، انگلیاں اٹھی کہ آخر یہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہم کو مد نظر رکھ کے چلنا ہے کہ ہمیں اپنے پیٹرن سے، اپنی لائن سے ہٹنا نہیں ہے، ہم جس پاتھ پہ چل رہے ہیں ہمیں اسی پاتھ پہ رہنا ہے انشاءاللہ۔ اور یہ کیسز جو ہے ایز سون ایز پاسبل انشاءاللہ دعا ہے پاک پروردگار سے کہ حل ہوں جلدی سے، تاکہ ہم ملزمان جتنے بھی ہیں ان کو جو ہے وہ ان کو سزا ہوتے ہوئے دیکھیں اپنی آنکھوں کے سامنے۔ کل ہم اپنی آل اولاد کو یا کسی بھی بچے کو بتا سکیں کہ ہم نے ملک کے لیے کچھ کیا ہے، ٹھیک ہے؟ کم از کم کسی کو نہیں بتا سکے، وہ جو اوپر بیٹھا ہوا ہے وہ ہماری نیت ضرور دیکھ رہا ہے کہ ہم نے برائی کے خلاف اور سچ کے حق میں آواز اٹھائی ہے، ٹھیک ہے؟ اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور بھی مزید اچھی خبریں انشاءاللہ آنے والی ہیں۔ کیپ واچنگ گھوسا ولاگس۔ اللہ حافظ۔